السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جامعہ طیبہ آفیشیل یوٹیوب چینل کے پلیٹ فارم سے میں ہوں آپ کا میزبان احتشام الحق. ناظرین، آج کے ہمارے اس نشست میں ہمارے جو مہمان ہیں وہ ایک ایسا بچہ ہے جس نے پورے پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے قطر کے مقابلہ تیجان النور میں تیسری پوزیشن حاصل کی. آج ہم ان سے انٹرویو کریں گے، ان کے خیالات جانیں گے اس بارے میں کہ وہ کس طرح اس مقابلے میں آئے، کس طرح انہوں نے اس مقابلے کے لیے تیاری کی، اور ان کے کیا کیا خیالات تھے اور کیا کیا تاثرات تھے جب انہوں نے پوزیشن حاصل کی. تو ناظرین، چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی، سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام محمد تقی ہے. اور آپ کے والد صاحب کا نام کیا ہے؟ میرے والد مکرم کا نام مفتی محمد شعیب ہے. اچھا، سب سے پہلے آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی عمر کتنی ہے؟ میرا عمر 10 سال ہے. اچھا، اور آپ نے حفظ کتنے سال میں مکمل کی؟ 2 سال کے عرصے میں میں نے حفظ قرآن مکمل کیا. اچھا، تو آپ نے کتنے مسابقات میں حصہ لیا ہے؟ 3. ایک قطر کا تھا، اس میں تیسری پوزیشن حاصل کی. اب ایک مسابقہ بحرین ہے، پہلا راؤنڈ میں میں نے فرسٹ پوزیشن لیا، اب 2 راؤنڈ اور باقی ہے، اور ایک مسابقہ تحبیر تھا. اچھا، ماشاء اللہ. اچھا، ذرا مجھے یہ بتائے کہ آپ نے جس وقت پوزیشن حاصل کی تو آپ کے اس وقت تاثرات کیا تھے؟ جس وقت میں نے پوزیشن حاصل کی میں اس وقت بہت خوش ہوا، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، لیکن میں اس خوشی کو اپنے الفاظ میں بیان کرنے سے قاصر ہوں، لیکن میں بہت خوش تھا. اچھا، تو آپ کے اس پوزیشن حاصل کرنے میں سب سے زیادہ کردار کس کا رہا ہے؟ میں اپنی اس کامیابی کو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا کرم اور اساتذہ کی محنت اور والدین کے دعاؤں کا ثمرہ سمجھتا ہوں. ناظرین، ہم محمد تقی سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ ہمارے اس سیگمنٹ میں تلاوت کلام پاک ضرور پیش فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم، ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناهم ينفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرة هم یوقنون اولئک علی هدى من ربهم وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ خَتَمَ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ وَعَلَى سَمْعِهِمْ وَعَلَى أَبْصَارِهِمْ غِشَاوَةٌ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. ناظرین، یہ ہمارا پہلا انٹرویو تھا جس کی ابتدا ہم نے ایک ایسے بچے سے کی جو ایک ابھرتا ستارہ ہے، جس کی مستقبل ایک انشاءاللہ بہت روشن ہونے والا ہے. اور آپ یہ یاد رکھیں، ہمارے اس یوٹیوب چینل جامعہ طیبہ آفیشیل پر اور بھی اس طرح کے انٹرویوز آئیں گے، اور بھی اس طرح کے پروجیکٹس آئیں گے جس میں ہم آپ کو ملائیں گے اس طرح کے ابھرتے ستاروں کے ساتھ. مصری قرا کے انٹرویوز بھی آپ دیکھ سکیں گے، اور ان کے ساتھ ہم جو بات کریں گے وہ بھی آپ دیکھ سکیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.